बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जुमेरात को हम बिस्तरी करने वाले लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लें। जो लोग जुमेरात को हम बिस्तरी नहीं करते, इनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है वो भी सुन लें। जुमेरात को हम बिस्तरी करने के क्या फ़ायदे हैं, जुमेरात को हम बिस्तरी ना करने के क्या नुकसान हैं, जुमेरात और जुम्मे को हम बिस्तरी क्यों ज़रूरी है और इसका सवाब क्या है। हदीस की रोशनी में इसका सवाब क्या है, हम बिस्तरी का सुन्नत तरीका क्या है और कौन से वक्त में हम बिस्तरी करनी चाहिए। बीवी के साथ हम बिस्तरी की गर्ज से सोना कैसा है और बीवी के साथ हम बिस्तरी की गर्ज के बगैर सोया जाना कैसा है। ये तमाम बातें इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में आपके साथ शेयर की जाएंगी। शोहर को हम बिस्तरी के लिए मुनासिब वक्त मुंतखब कर लेना चाहिए, इसलिए कि औरत हसास मिजाज होती है। लिहाजा अगर मर्द इससे ऐसे वक्त में हम बिस्तरी करेगा जो इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो या इस वक्त वो बीमार या थकी हुई हो, तो ये औरत के साथ ज़बरदस्ती होगी, जिससे अदावत और बुग़्ज़ पैदा होगा। अतबा का कहना है कि हम बिस्तरी करने में एतदाल से काम लेना चाहिए, और एतदाल यानी म्याना रवि में है कि हर हफ्ते में ये काम 2 मरतबा किया जाए। हाँ, ख़ुसूसी हालात या तिब्बी उतार चढ़ाव के अतबार से इंसान इसमें कमी या ज़्यादती भी कर सकता है, लेकिन इसमें ज़्यादती हरगिज़ नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि इससे जिस्म को नुकसान पहुँचता है, अक्ल कमज़ोर हो जाती है और इंसान बेहिम्मत होकर कामकाज के काबिल नहीं रहता है, और इस्लाम ने इंसान पर जो जिम्मेदारियां आयद की हैं इन्हें पूरा नहीं कर पाता। हम बिस्तरी 12 महीनों के तमाम अवकात और अय्याम में जायज़ है और दिन और रात में हर वक्त की जा सकती है, सिवाय इसके कि मर्द और औरत रोज़ेदार हों या औरत हैज़ व नफास की हालत में हो। अबू दाऊद और नसाई की हदीस में आता है कि जो शख्स जुम्मे के दिन बीवी को गुस्ल पर मजबूर करे, यानी बीवी से हम बिस्तरी करके इसे गुस्ल पर मजबूर करे और ख़ुद भी गुस्ल करे और नमाज के लिए जल्दी करे और अव्वल वक्त में जाए और सवार ना हो, पैदल चल कर जाए और इमाम के करीब बैठे और इमाम की बात को गौर से सुने और लघु बात ना करे, तो इसे हर कदम उठाने पर 1 साल के रोज़े और खड़े होकर नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। मोहतरम नाज़रीन, हदीस शरीफ में है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हों कि वो कौन सा वक्त है जिसमें हम बिस्तरी करनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि औरतों को तो सवाब है, लेकिन मर्दों को क्या सवाब है। हालांकि ये हया का मसला है, लेकिन मैं इस्लाम और हदीस की रोशनी में ये बात वाज़ह करना चाहता हूँ कि अज़दवाजी ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर शोहर अपनी बीवी का हाथ पकड़े तो अल्लाह तबारक व तआला इसके नामाल में 1 नेकी लिख देते हैं, और अगर प्यार से शोहर अपनी बीवी के गले में हाथ डालता है तो अल्लाह ताला इसके नामाल में 10 नेकियां लिख देते हैं। और शोहर जब अपनी बीवी से मुबाशरत यानी हम बिस्तरी करता है तो वो दुनिया माफिया से अफजल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शोहर गुस्ल करता है तो पानी का एक एक कतरा जो इसके जिस्म से गिरता है और इसके बाल को टच करता है, तो इसके जिस्म पर जितने भी बाल हैं, इस बाल के बराबर अल्लाह तबारक व तआला इसे नेकियां अता फरमाते हैं और इसके नामा अमाल में नेकियां लिखते हैं, और इसके बाल के बराबर इसके गुनाह माफ़ फरमा देते हैं और इसके दर्जात को बुलंद फरमा देते हैं। इसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शोहर गुस्ल करता है वो दुनिया माफिया से अफजल है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला इसे वो चीज़ अता करते हैं जो दुनिया माफिया से बेहतर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला तमाम फरिश्तों को जमा करके इनके दरमियान फ़ख्र करते हैं कि देखो, ये अपनी बीवी से हम बिस्तरी करने के बाद रात के इस हिस्से में मेरे खौफ से, मेरे डर रखते हुए गुस्ल कर रहा है, और गुस्ल करने के बाद ये मेरी इबादत करेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों में फ़ख्र करते हैं। तो ये हम बिस्तरी करने की फजीलत है। शोहर का अपनी बीवी को खुश करने का इतना बड़ा सवाब है कि अल्लाह तबारक व तआला खुद अपने फरिश्तों के दरमियान फ़ख्र करता है
کہ میرا بندہ اپنی بیوی کو خوش کرنے کے بعد رات کے اس حصے میں میرے ڈر اور خوف کی وجہ سے غسل کر رہا ہے تاکہ وہ میری عبادت کر سکے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ پاک تمام فرشتوں کو گواہ بنا کر کہتے ہیں کہ میں نے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیا، میں نے اسے بخش دیا۔ جو خاوند ہم بستری کے علاوہ اپنی بیوی کے پاس نہیں سوتے ہیں تو وہ سن لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہاری بیوی حیض سے ہو یا ہم بستری کی غرض نہ بھی ہو تو اپنی بیوی کے ساتھ سو، رات گزارو، اس لیے کہ جب آپ اپنی بیوی کے پاس سوئیں گے، کیونکہ اپنی بیوی کے ساتھ سونا انبیاء کرام علیہ السلام کی سنتوں میں سے ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ہم بستری کا وقت کون سا بہتر ہے اور کون کون سے دن کرنی چاہیے اور کون کون سے دن نہیں کرنی چاہیے۔ دیکھیے، ہم بستری کی اتنی بڑی فضیلت ہے۔ سنت یہ ہے کہ ہم بستری جمعے کی شب یا جمعے کے دن کرنی چاہیے، اس لیے کہ امام بخاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعے کے دن غسل جنابت کرے اور پھر نماز کو جائے تو وہ ایسا ہے کہ گویا اس نے اونٹ صدقہ کیا، اور جو دوسری گھڑی میں جائے تو اس کو گائے کے برابر صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے، اور جو تیسری گھڑی میں جمعے کے لیے جائے اسے سینگ دار مینڈھے کے برابر صدقے کا ثواب ملتا ہے، اور چوتھی گھڑی میں جائے اسے مرغی کے برابر ثواب ملتا ہے، اور جو پانچویں گھڑی میں جائے اسے انڈے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ پھر جب امام خطبے کے لیے نکل آئے تو فرشتے خطبہ ذکر سننے کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جمعے کے دن جب انسان اپنی بیوی کے ساتھ ملتا ہے، یعنی ہم بستری کرتا ہے اور ملنے کے بعد غسل کرتا ہے اور جمعے کے لیے نماز پڑھنے جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بے پناہ نیکیاں عطا فرماتے ہیں۔ اسی لیے جمعرات کی رات میں ہم بستری کرنے کو افضل کہا گیا ہے کہ کل وہ غسل کر کے جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے جائے گا تو وہ تمام ثواب سے مستفید ہو جائے گا، اس لیے جمعرات کی رات کو ہم بستری کرنا افضل ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ہم بستری رات کے کس حصے میں کی جائے۔ فقہائے کرام نے تحریر فرمایا ہے کہ ہم بستری رات کے تیسرے حصے میں کی جائے۔ جب آپ تیسرے حصے میں ہم بستری کر لیں تو اتنا وقت آپ کے پاس ہو کہ آپ کو آرام کا وقت مل جائے، کیونکہ دن میں آپ کام محنت مشقت کر کے آتے ہیں تو آپ رات کے 2 حصے آرام کر لیں اور رات کے تیسرے حصے میں ہم بستری کریں اور کچھ دیر آرام کریں تاکہ آپ کو کمزوری محسوس نہ ہو۔ ہم بستری کرتے وقت اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کے پاس کوئی شیرخوار بچے بھی نہ ہوں، کیونکہ اگر آپ کے پاس شیرخوار بچہ ہوگا تو ہم بستری میں مزہ نہیں آئے گا اور آپ بہتر طریقے سے سکون حاصل نہیں کر سکیں گے۔ ہاں، اگر بچہ گہری نیند میں سویا ہوا ہے تو پھر کوئی مذائقہ نہیں۔ مہینے کی کن کن تاریخ میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے؟ آپ کسی بھی دن کسی بھی وقت میں ہم بستری کر سکتے ہیں، لیکن فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ ہم بستری دن میں نہ کریں، رات میں کریں، کیونکہ رات کا وقت ہم بستری کے لیے افضل ہے۔ دن میں ہم بستری کرنا کوئی منع نہیں ہے، مگر رات میں زیادہ بہتر ہے۔ فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ مہینے کی پہلی تاریخ، 15ویں تاریخ اور آخری تاریخ میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ فقہائے کرام لکھتے ہیں کہ ان 3 دنوں یعنی ان 3 تاریخوں میں شیاطین زمین پر زیادہ پھیلے ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے انسانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے ان 3 راتوں میں ہم بستری نہ کریں، اس لیے کہ اگر وہ کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہم بستری کے درمیان شیطان بھی داخل ہو جائے، لہذا شیطان کے زیادہ پھیلنے کی وجہ سے ان 3 دنوں میں اور 3 راتوں میں ہم بستری نہ کرنا افضل ہے۔ اگر کریں گے تو ناجائز اور حرام نہیں ہے۔ جمعرات کی شب کو ہم بستری کرنے کو مستحب قرار دیا گیا ہے۔ بہت سارے مرد ہم بستری کرنے کے بعد فوراً اٹھ کر چلے جاتے ہیں، تو اس بارے میں فقہائے کرام لکھتے ہیں کہ جو شخص اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر کے فوراً الگ ہو جاتا ہے تو اس وقت اس کی بیوی کے ذہن میں تشویش پیدا ہو جاتی ہے، اندیشہ پیدا ہو جاتا ہے، ڈر پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ اس کا مطلب نکلا اور یہ مجھ سے الگ ہو گیا، تو یہاں سے اختلاف شروع ہو جاتے ہیں۔ اس لیے فقہائے کرام لکھتے ہیں کہ جب آپ ہم بستری کر کے فارغ ہو جائیں تو اپنی بیوی کے فارغ ہونے تک آپ بستر پر لیٹے رہیں، آپ اسے گلے سے لگائے رہیں،
تاکہ آپ کی بیوی کو بھی سکون حاصل ہو جائے اور اس کے ذہن میں کسی قسم کا اختلاف نہ ہو۔ آپ اسے سکون حاصل کریں اور وہ آپ سے سکون حاصل کرے۔ جمعرات کی رات میں ہم بستری کرنا افضل ہے، اور مہینے کی پہلی تاریخ، 15ویں تاریخ اور آخری تاریخ کو ہم بستری نہ کریں تو بہتر ہے، لیکن اگر کوئی ان تاریخوں میں ہم بستری کر لے تو یہ ناجائز اور حرام نہیں ہے۔ احتیاطاً شیطان سے بچنے کے لیے ان تاریخوں میں ہم بستری کرنے سے منع فرمایا گیا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔